वेलकम टू एजुकेशन बैंक। आज हम एजुकेशन बैंक में एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम टेंसेस को पढ़ेंगे। हम स्टूडेंट के रिक्वेस्ट पर यह सीरीज शुरू कर रहे हैं क्योंकि आज तक हम पार्ट्स ऑफ स्पीच पर ज़्यादा ध्यान दे रहे थे और अभी हम टेंसेस को भी शुरू करेंगे। टेंसेस ग्रामर में सबसे आसान टॉपिक है, लेकिन स्टूडेंट्स को इसमें हमेशा से कन्फ्यूजन रहती है। हम इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे, लेकिन जो ज़रूरी कंसेप्ट है वो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला टेंस सिंपल प्रेजेंट सिंपल। पहले इसका जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो पहचानने की और समझने की कोशिश कीजिए। इसमें वर्ब की पहली फॉर्म फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है। इसके साथ अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर हो, ही शी इट हो या किसी का नाम हो, कोई नेम हो, तब हम इसके साथ एस या ईएस भी इस्तेमाल करते हैं। इस टेंस में हम मौजूदा ज़माने को बयान करते हैं, खासकर मौजूदा ज़माने में वो जो यूनिवर्सल ट्रुथ्स हो, जो हकीकत और मुस्तकिल काम हो वो काम, और जो काम कोई तसलसल से करता है वो सारी चीज़ें हम बयान करते हैं। इसकी दो फॉर्म्स हैं, वो मैंने पहले ही आपको बयान कर दी। सिंपल वर्ब फॉर्म, मिसाल के तौर पर दे कम, वी गो, यू लिव, द बॉयज रन। ये तकरीबन 4 जुमले हैं जिसमें सिंपल प्रेजेंट फॉर्म ऑफ वर्ब यूज हुआ है। दूसरी शक्ल में थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन, थर्ड फॉर्म नहीं, थर्ड पर्सन सिंगुलर प्रोनाउन, और उसके साथ वर्ब के साथ एस या ईएस का इजाफा हुआ है। ही गोज, शी कम्स, ही लिव्स, द बॉय रन्स। इसमें ही की वजह से गो को गोज में तब्दील किया गया है, शी की वजह से थर्ड पर्सन सिंगुलर है, कम को कम्स, ही को ही के साथ लिव को लिव्स बना दिया गया है। इसी तरह लास्ट में जो बॉयज के बाद वर्ब है रन, उसको रन्स में तब्दील किया गया है। इस टेंस में ये सबसे मखसूस, सबसे एक्सक्लूसिव रूल है जो किसी दूसरे टेंस में नहीं है। ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट इसमें क्या है, इसके यूजेस क्या है, बस इतना रूल काफ़ी है इसके लिए, और इसके यूजेस जो है इसको अच्छी तरह समझना ज़रूरी है। रिपीटेड एक्शंस, जो काम बार बार तसलसल के साथ होते हैं, उनको बयान करते हैं। मिसाल के तौर पे आई प्ले टेनिस, डज ही प्ले टेनिस, शी ऑलवेज फॉरगेट्स हर पर्स। जो काम अक्सर औकात कोई करता है तो उन कामों को बयान करने के लिए हम सिंपल प्रेजेंट यूज करते हैं। दूसरा इसका इस्तेमाल है टू स्टेट शेड्यूल्ड इवेंट्स इन द नियर फ्यूचर। आने वाले कल में या आज शाम को या आज रात को या अब से 2-4 घंटे बाद अगर कोई काम हमने करना है तो हम उसको प्रेजेंट सिंपल में ही बयान कर सकते हैं, लेकिन उसका मतलब फ्यूचर में होगा। मिसाल के तौर पर द ट्रेन लीव्स टुनाइट एट 6 PM। आज शाम को ट्रेन 6 बजे जाएगी। तो आज शाम तो अभी नहीं आई, अभी तो दिन का वक्त है। फर्ज करें शाम को अभी तकरीबन, जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो 4-5 घंटे बाकी हैं। तो इस हिसाब से ये फ्यूचर टेंस ही बनता है, लेकिन स्ट्रक्चर वाइज ये फ्यूचर नहीं है, इसका मीनिंग सिर्फ फ्यूचर है। ये कंफ्यूजन अक्सर लोगों को MCQs वगैरह में और एडवांस लेवल जो एग्जाम है उसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। इस पे आप जरूर प्रैक्टिस करें। दूसरा एग्जाम्पल है द पार्टी स्टार्ट्स एट 8 o'clock। रात को 8 बजे पार्टी शुरू हो रही है, ये हम दिन के वक्त कहते हैं, तो ये भी नियर फ्यूचर हो गया। थर्ड एग्जाम्पल, when do we board the plane। हम कब जहाज में चढ़ेंगे, जहाज तक कब जाएंगे। बोर्डिंग पास लेने के बाद हम जहाज में जाते हैं तो उसको बोर्ड कहते हैं, तो ये भी नियर फ्यूचर है। और आप नीचे जो ये डायग्रामेटिकली या सिंबॉलिकली जो आपको अलामती तौर पर दिखाया गया है, तो प्रेजेंट में जो लाइन है उस लाइन के बाद ये जो क्रॉस है, ग्रीन क्रॉस है, इस क्रॉस से आपको पता चलेगा कि ये इवेंट यहाँ पर हो रहा है, यानी नियर फ्यूचर में हो रहा है। प्रेजेंट के थोड़ा आगे हो रहा है, पीछे पास्ट है, फिर प्रेजेंट है दरमियान में, और फिर फ्यूचर है। आप ये तस्वीर देखिए।
دوسرا استعمال ہے ٹو اسٹیٹ نان کنٹینیوس وربس، ایسے ورب جس میں کوئی ایکشن یا کوئی کنٹینیوٹی نہیں ہوتی، ان وربس کو بھی، ان کاموں کو بھی بیان کرتے ہیں. مثال کے طور پر آئی ایم ہیئر ناؤ، میں یہاں پر موجود ہوں. اب یہ کوئی ایکشن تو نہیں ہے کہ یہ کوئی کام ہے یا کوئی حرکت ہے، کوئی مومنٹ ہے، بلکہ یہ کسی چیز کا کسی جگہ پر ہونا، کسی خاص حالت میں ہونا ظاہر کرتا ہے. ڈو یو ہیو یور پاسپورٹ ود یو، کہ آپ کے پاس پاسپورٹ ہے. دوسری مثال، اور اگر اس کے بعد تیسری مثال ہے ہی نیڈز ہیلپ رائٹ ناؤ، اس کو مدد کی ضرورت ہے. یہ تینوں ہمیں ایک ہی کیٹیگری میں ملتے ہیں. اگلا رول ہے پرماننٹ ٹروتھس اور جنرلائزیشنز، جو باتیں ہمیشہ سچ ہوتی ہے، ہمیشہ کے لیے سچ ہے اور قیامت تک سچ رہیں گی، ان باتوں کو بیان کرنے کے لیے بھی یہ ٹینس استعمال ہوتا ہے. موسٹ پیپل ڈریم سم ٹائمز، کچھ لوگ اکثر بہت سارے لوگ کبھی کبھار خواب دیکھتے ہیں. خواب تو سب لوگ دیکھتے ہیں لیکن کوئی روزانہ تو نہیں دیکھتا، تو یہ بات سچ ہے. اگلی مثال ہے ریور کنٹینز فش واٹر، دریاؤں میں مچھلیوں کے لیے پانی ہے، تو یہ بھی صحیح ہے، ہمیشہ صحیح تھا اور ہمیشہ صحیح رہے گا. اگلی مثال ہے ایکسپیرئنس ٹیچز مینی تھنگس، تجربے سے بہت ساری چیزیں سیکھی جا سکتی ہیں. تو یہ سارے کام جنرلائزڈ ایکشن ہیں یا یونیورسل ٹروتھس ہیں. یا ہم کہتے ہیں دا سن رائزز ان دا ایسٹ، یا کہتے ہیں کہ دا سن سٹس ان دا ویسٹ. یہ ساری چیزیں 2 and 2 make 4، تو یہ اسی اسٹرکچر میں اور اسی قاعدے میں آتے ہیں. ٹو میک اسٹیٹمنٹ آف پریزنٹ فیکٹس، موجودہ حالات کو بیان کرنے کے لیے، جو کرنٹ افیئرز ہیں، جو نئی خبریں ہیں، ان کو بیان کرنے کے لیے. مثال کے طور پر الاسکا از دا لارجسٹ اسٹیٹ ان یو ایس اے. ابھی الاسکا یو ایس اے کا سب سے بڑا اسٹیٹ ہے، لیکن ابھی اس موجودہ وقت میں ہے. ہو سکتا ہے کل کو اس کو توڑ کے 2 3 4 اسٹیٹس بنا دیے جائیں، یا کسی اور اسٹیٹ کے ساتھ ضم کیا جائے، یا کچھ اور اس کی جیوگرافی چینج کر دی جائے، تو پھر الگ بات ہوگی. لیکن پریزنٹلی یہ ہے، تو یہ پریزنٹ فیکٹس ہیں، موجودہ حالات کی سچائی ہے. دا اولمپک گیمز ڈرا لارج کراؤڈس، اولمپکس گیمز میں بہت سارے لوگ دیکھنے کے لیے ناظرین جمع ہوئے. تو اولمپکس گیم بھی ابھی فرض کرے شروع ہیں، تو یہ تو ہمیشہ نہیں رہیں گے، یا 10 دن یا 20 دن رہیں گے. تیسری مثال ہے دا اسٹیٹ آف ہوائی کنسسٹ آف 7 آئیلینڈ، ہوائی اسٹیٹ میں 7 جزیرے شامل ہیں. اب یہ جزیرے بھی ختم بھی ہو سکتے ہیں، کسی دوسرے اسٹیٹ کے ساتھ بھی شامل ہو سکتے ہیں. تو یہ اسٹیٹ، یہ پرماننٹ ٹروتھ نہیں ہے لیکن پریزنٹ فیکٹ ہے. نیکسٹ رول ٹو ایکسپریس کسٹمز اینڈ ہیبیچول ایکشنز، اس میں رسم و رواج اور لوگوں کی عادات بھی بیان کی جاتی ہے. مثال کے طور پر ہائکنگ کلب گوز آن پکنک ایوری ویکینڈ، ہائکنگ کلب میں جو ممبرز ہیں، جو لوگ ہیں، وہ ہر ہفتے پکنک پہ جاتے ہیں. دوسری مثال ہے مینی یورپین ہوٹل سروز ایز کنٹیننٹل بریک فاسٹ، بہت سارے ہوٹل جو یورپ میں ہیں وہ کنٹیننٹل بریک فاسٹ، جو مختلف براعظم میں روایتی کھانے ہوتے ہیں، وہ پیش کرتے ہیں. دا تھائی آف پیپل ایٹ اے گریٹ ڈیل آف رائس، اس میں یہ آف تو نہیں ہونا چاہیے، یہ ہے دا تھائی پیپل ایٹ اے گریٹ ڈیل آف رائس. تھائی لوگ، یہ ان کا رسم ہے، رواج ہے، یا ان کا کلچر ہے کہ تھائی لینڈ میں لوگ بہت زیادہ چاول کھاتے ہیں. یہ بنگلہ دیش میں بھی لوگ ریگولرلی چاول کھاتے ہیں. تو یہ ایک کسٹم یا ٹریڈیشن ہے. یہ اس کا اگلا آئی تھنک لاسٹ رول ہے ٹو میک assertions یا opinions about present matters، کسی موجودہ حالت کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کرنا، کسی بات پر تاکید دینا. اس کی مثال ہے their statement lack consistency، ان کی بات میں کوئی تسلسل نہیں ہے، کوئی بات اس کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہی، وہ اپنے وعدے پہ پکا بھی نہیں ہے وغیرہ. جو بھی آپ اس کا مطلب لیں ٹھیک ہے، صحیح رہے گا. دوسری مثال ہے دا ملک ٹیسٹ بیٹر، دودھ جو ہے اس کا ذائقہ کڑوا ہو گیا ہے، یعنی دودھ خراب ہو گیا ہے. تیسری مثال ہے جان از آفن کیئرلیس ان ہز ورک، جان ہم اکثر اپنے کام میں لاپرواہ ہوتا ہے. تو یہ سارے یوزز تھے سمپل پریزنٹ ٹینس کے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم دوسرا ٹینس کریں گے.